آپ جان چکے کچھ اہم خبریں شامل کریں گے. شجاع آباد کے علاقے موچی پورا میں شادی والے گھر میں ڈکیتی, چار ڈاکوؤں کی دلہن سے مبینہ طور پر زیادتی. ڈکیتی کے دوران چار ڈاکو 5 تولے سونا اور 1.25 لاکھ روپے نقدی لوٹ کر فرار ہو گئے. شجاع آباد کے علاقے موچی پورا میں شادی والے گھر میں ڈکیتی کی واردات ہوئی ہے, اسی پر بات کریں گے. ایکسپریس نیوز کے نمائندہ محمد اکمل ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی محمد اکمل, کیا تفصیلات ہیں؟ شجاع آباد کے نوئی علاقہ موچی پورا میں ڈکیتی کی واردات. ڈاکوؤں نے اہل خانہ کو یرغمال بنا کر کمرے میں بند کر دیا اور نئی نویلی دلہن کے ساتھ مبینہ زیادتی کرتے رہے. غلام محمد لطیف کو ڈاکوؤں نے تشدد کا نشانہ بنایا. اہل خانہ کا کہنا ہے کہ چار ڈاکوؤں میں سے 3 ڈاکوؤں نے پولیس کی وردی پہنی ہوئی تھی. ڈاکو 2 گھنٹے سے زیادہ گھر میں موجود رہے, 5 تولہ سونا, 1.25 لاکھ نقدی لوٹ کر فرار ہو گئے. پولیس کا کہنا ہے کہ دلہا اور دلہن کو سول ہسپتال میں منتقل کر دیا گیا ہے, جہاں ان کی میڈیکل رپورٹ آنے کے بعد کاروائی عمل میں لائی جائے گی. بہت شکریہ محمد اکمل, آپ اپڈیٹ کر رہے تھے.